أعوذ بالله من الشيطان الرجيم پناہ مانگتا ہوں میں اللہ کی شیطان مردود سے اور پیارو ہلو ہاں استاد آ گیا پانی والی ٹینکی کو لاؤ استاد لگا رہا تھا الحمد لله رب العالمين والعاقبة للمتقين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم يا أيها الذين آمنوا كتب عليكم الصيام كما كتب على الذين من قبلكم لعلكم تتقون آمنت بالله صدق الله العظيم إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما بآواز بلند الصلاة والسلام عليك روزے ماشاءاللہ تاٹے بھی ہونے اللہ قبول کرے میرا کرے اللہ کو آمین تے میرا بھی الحمدللہ ثم الحمدللہ روزہ جی سبحان اللہ اور پہلے جمعہ پڑھایا جی پھر بھائی مشتاق دا حکم سی بعض جگہ ایسی ہوندیاں نے کہ جتھے انکار نہیں کر سکتے بعض جگہ ایسی کیوں کہ دل یار دا نظرانہ لے یار دے کول کہ پڑھائے ویرے انہوں انکار نہیں کر سکتے وگرنا رمضان مبارک اندر